السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ولید علی ٹی وی۔ دوستو، دنیا عجائبات سے بڑی بڑی ہے۔ قدرت کے مناظر ہوں یا ان میں چھپے ہوئے حقائق، سب کو دیکھ کر اور سن کر عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک میں ہمیں جام جال قدرت پر غور و فکر کرنے پر تلقین کی گئی ہے۔ انسان چاہے جتنی مرضی ترقی کر لے، لیکن قدرت کے شاہکاروں کے آگے طاقت کم رہ جاتی ہے، اور یہی انسان کو ایسے عجائبات کی کھوج میں لگائے رکھتی ہے جس سے وہ ناواقف ہے۔ دوستوں، آج ہمارا ٹاپک بھی انہیں عجائبات سے گزارتے ہوئے دنیا کے اس پراسرار مقام پر لے جائے گا جسے ایمیزون فارسٹ یا ایمیزونیا یا ایمیزون جنگل کہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، جنوبی امریکہ میں ایمیزون طرز پر ایک محیط برساتی جنگل ہے۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے جو دریائے ایمیزون اور اس کے معاون دریاؤں کے گرد پھیلا ہوا ہے۔ اس کا رقبہ 25 لاکھ مربع میل میں تقریباً پورے آسٹریلیا کے برابر ہے، اور اس کے دریا کا نظارہ 2 میل کی دوری سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ خواتین و حضرات، اس جنگل کی سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ 400 سے 500 قبیلوں کا بسیرا بھی اسی جنگل میں ہے، جن میں سے 50 قبیلے ایسے ہیں جن کا باہر کی دنیا سے کوئی تعلق نہیں، یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ انسانی دنیا سے بالکل ناواقف ہیں۔ یہ لوگ تیر کمان سے مچھلیوں کا شکار کرتے ہیں اور بندروں کو اپنی غذائیت بناتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں کی زرخیز اور آلود ہوا میں عجیب و غریب جانور پائے جاتے ہیں۔ دوستوں، ایمیزون کی مکڑیاں اتنی بڑی ہیں کہ پرندوں کو آسانی سے پکڑ سکتی ہیں۔ اس جنگلات میں سب سے بڑی تتلیاں اور دنیا کے تمام پرندوں کی آدھی اقسام پائی جاتی ہے۔ خواتین و حضرات، ماہرین کا کہنا ہے کہ اس جنگل میں 1300 پرندوں، 40,000 پودوں اور 3,000 مچھلیوں کی اقسام کے علاوہ 50 لاکھ مختلف حشرات الارض پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ حیرت انگیز اور خوفناک مخلوق کا گھر بھی کہا جاتا ہے، جس میں خونی جانوروں اور زہریلے مینڈکوں اور زہریلے سانپوں کو بھی شامل کیا جاتا ہے۔ دوستوں، اس جنگل کی سب سے بڑھیا اور منفرد بات جو زمین پر اس کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں زندہ رکھنے کے لیے دنیا کو 20 قسم کی آکسیجن اسی جنگل سے حاصل ہو رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسے لنگ آف ارتھ کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، کہا جاتا ہے کہ اس کے درخت اتنے گھنے ہیں کہ بارش کا پانی بھی زمین پر گرتے ہوئے 10 منٹ لگا دیتا ہے۔ یہ جنگل اتنا بڑا ہے کہ 9 ممالک میں پھیلا ہوا ہے۔ ان ممالک میں برازیل، کولمبیا، پیرو، وینزویلا، ایکواڈور، بولیویا، گیانا، سورینیم اور فرانس شامل ہیں۔ دوستوں، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کیجیے، اور سبسکرائب کرنا تو بالکل نہ بھولیں۔